أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. والكتاب إنا كنا منذرين في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما الله العظيم. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. باغ میں جب میں گیا سب طوطیاں تھی خوشنما کہتی تھی نعت مصطفیٰ. باغ میں جب میں گیا سب طوطیاں تھی خوشنما کہتی تھی نعت مصطفیٰ. بلغ العلا بكماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. قمريان سب شوق میں ڈالی تھی گردن طوق میں کہتی تھی آ کر ذوق میں. قمریاں سب شوق میں ڈالی تھی گردن طوق میں کہتی تھی آ کر ذوق میں. کشف الدجى بجماله
کشف تجا بجماله بلغ العلا بکماله کشف تجا بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله بلبلے سب سو بسو لے کر ہر ایک گل کی بو کرتی تھی باہم گفتگو بلبلے سب سو بسو لے کر ہر ایک گل کی بو کرتی تھی باہم گفتگو حسنت جميع خصاله حسنت جميع خصاله بلغ العلا بكماله كشف تجا بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله چڑیوں کی سن کر چہ چہ انسان بھلا کیوں چپ رہے لازم ہے اس پر یوں کہے چڑیوں کی سن کر چہ چہ انسان بھلا کیوں چپ رہے لازم ہے اس پر یوں کہے صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ بلغ العلا بکماله کشف تجا بجماله حسنت جميع خصاله صلوا علیہ وآلہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى خصوصا علی سید الرسل وخاتم الانبیاء وعلی آلہ واصحابہ الاتقیاء اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان المتقین فی جنات وعیون آخذین ما آتاهم ربهم انهم كانوا قبل ذلك محسنین كانوا قلیلا من الليل ما يهجعون وبالاسحار هم يستغفرون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا كانت ليلة النصف من شعبان فقوموا ليلها وصوموا يومها صدق اللہ و صدق رسولہ النبی الکریم تمام احباب ایک مرتبہ محبت سے درود شریف پڑھ لیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید میرے انتہائی قابل قدر دوستوں بھائیوں اور بزرگوں الحمدللہ آج اس مبارک شب میں ایک مبارک نسبت سے ہم سب اللہ پاک کے گھر میں جمع ہیں اللہ پاک آپ سب کے آنے کو بیٹھنے کو سننے اور سنانے کو اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول فرمائیں اور ہم سب حاضرین کے اور سامعین کے ظاہر و باطن کی اصلاح کا ذریعہ بنائے اللہ پاک کی ذات نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے ساتھ بڑی مہربانی کا معاملہ فرمایا ہے اور کسی نہ کسی طریقے سے کسی نہ کسی انداز سے اللہ پاک اس آخری امت کے ایک ایک بندے کو اپنے قریب فرمانا چاہتے ہیں اس لیے اگر ہم غور کریں اپنی زندگی پر
تو سال بھر میں مختلف موقع آتے ہیں، مختلف راتیں آتی ہیں، مختلف دن آتے ہیں، ایک خاص مہینہ آگے آ رہا ہے رمضان المبارک کا. یہ سب اللہ پاک اس امت کو ایک موقع دیتے ہیں اور مختصر راستہ دیتے ہیں کہ جتنی کمی کوتاہی کمزوری رہ گئی، مجھ سے دوری ہو گئی، بہت پیدا ہو گیا، پھر تمہارے پاس موقع ہے اس رات، اس دن، اس موقع پر تھوڑا سا عمل کر کے میرے سامنے عاجزی اختیار کر لو، گڑ گڑا لو، ندامت سے توبہ کر لو، میں تمہارے گناہوں کو معاف کر دوں. تو یہ مہینہ بھی بہت قیمتی ہے. حدیث پاک میں آتا ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان کے مہینے میں خاص اہتمام فرمایا اور اتنی کثرت سے آپ اس پورے مہینے میں روزے رکھتے کہ صحابہ فرماتے ہیں کہ ہمیں لگتا کہ شاید آپ اس مہینے کے ایک دن کا روزہ بھی نہیں چھوڑیں گے اور اس کو لے جا کے رمضان کے ساتھ متصل کر دیں گے، اتنا اہتمام. ایک صحابی فرماتے ہیں میں نے عرض کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ شعبان میں جتنے اہتمام سے اور کثرت سے روزے رکھتے ہیں باقی کسی مہینے میں نہیں. آپ نے فرمایا ہاں، اس لیے کہ یہ وہ مہینہ ہے جو رجب اور رمضان کے درمیان آتا ہے، رجب اور رمضان کے درمیان ہے، اور اس مہینے کی عظمت اور قیمت سے میری امت غافل ہے، ان کو اندازہ نہیں. لیکن یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں بندوں کے اعمال خصوصیت کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں، اور یہ وہ مہینہ ہے جس میں اللہ پاک موت کے فیصلے فرماتے ہیں کس نے دنیا سے جانا ہے. اس لیے میں چاہتا ہوں کہ میرے اعمال اس مہینے میں جب اللہ کے پاس پیش ہو تو میں حالت روزے میں ہوں. اس لیے میرے محترم دوستوں، بھائیوں اور بزرگوں، یہ پورا مہینہ قیمتی ہے. صرف ایک شب نہیں، اس شب کو اللہ پاک نے پھر پورے مہینے میں ایک خصوصیت دے دی. لیکن یہ مزاج آج ختم کرنے کی اشد ضرورت ہے کہ ہم صرف مخصوص موقعوں پہ اعمال کا اہتمام کرنے والے بن جائیں اور اس کے بعد ہماری زندگیوں میں فرائض بھی نظر نہ آئیں. یہ کتنی بڑی کوتاہی ہے. اگر آج کی رات الحمدللہ ہر مسجد آباد ہے، مجمع آیا ہے، مغرب کی نماز میں جگہ نہیں مسجدوں میں، عشاء میں جگہ نہیں، ہر ساتھی پوچھ رہا ہے کہ اس رات کے اعمال کیا ہیں، کوئی خاص طریقہ بتایا جائے. جس طرح آج اگر میں اپنی زندگی میں اللہ کے گھر کو وقت دے سکتا ہوں اور مجھے اس رات کی عظمت سمجھ آ گئی ہے دوستو، اسی طرح ایک مسلمان کا اس پر ایمان ہے کہ روزانہ عاقل بالغ ہونے کے بعد میرے ذمے دن میں کتنی نمازیں فرض ہیں؟ 5 نمازیں فرض ہیں. اور ایک مرد ہونے کی حیثیت سے مجھ پر لازم ہے کہ میں وہ 5 نمازیں آ کر مسجد میں باجماعت ادا کروں. کیا وجہ ہے کہ فرض نمازوں کا وہ اہتمام ہماری زندگیوں میں آج نظر نہیں آتا؟ ہم غافل ہیں. ان کو فرض بھی کہتے ہیں کہ بھئی یہ فرض ہے، فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء. فجر کو فرض سمجھ کر میں سو رہا ہوں، عشاء کو فرض سمجھ کر میں جماعت سے چھوڑ رہا ہوں. کتنی بڑی غفلت. تو آج کا یہ مبارک ماحول اور یہ مبارک وقت جس میں اللہ پاک کی بیش بہا بے شمار رحمتیں متوجہ ہے، اس میں کم از کم ادنا درجہ یہ ہے کہ ہم میں سے ہر مسلمان بھائی اس بات کی نیت اور عزم کر کے اٹھے کہ جتنی زندگی اللہ پاک نے میری رکھی ہے
موت تک کتنا وقت ہے کسی کو نہیں پتا، لیکن جتنی زندگی اور جتنی ساعتیں آگے باقی ہے تو میں یہ عزم کر کے اٹھوں کہ انشاءاللہ اپنے ارادے اختیار سے جان بوجھ کر ایک فرض نماز بھی جماعت کی ضائع نہیں کروں گا انشاءاللہ. سب نیت کرتے ہیں انشاءاللہ، اگر یہ نیت بھی ہمارے اندر آ جائے، یہ ارادہ آ جائے، آج رات کی قیمت وصول ہو گئی دوست. تو اس رات میں اللہ پاک کی رحمت بندوں کی طرف متوجہ، اس رات میں اللہ پاک کی رحمت عروج پر ہے، اور بندوں کی دعاؤں کی، بندوں کے توبہ کی، بندوں کے ندامت کی، اور بندوں کے اپنے رب کی طرف دوبارہ آنے کی منتظر ہے. یہ بندہ اپنی آنکھ سے ندامت کا ایک آنسو آج بہا لے سچی توبہ کی نیت سے، کہ جتنی سابقہ زندگی میں گناہ ہو گئے، نافرمانیاں ہو گئی، غلطیاں ہو گئی، اللہ کو ناراض کیا، سب نادانی میں ہوا، جہالت میں ہوا، شیطان کے بہکاوے میں ہوا، شیطان کی باتوں میں آ کر ہوا، اے اللہ آج توبہ کر دو. یہ بڑی مغفرت کی رات ہے، اور اس رات اللہ کی مغفرت کتنی عام ہے ہر سال ہم سنتے ہیں. حضرت عائشہ صدیقہ ام المومنین سیدہ کائنات رضی اللہ تعالی عنہ کیا فرماتی ہے کہ میں نے اس رات آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو آپ کے بستر پہ نہیں پایا، جب ہاتھ پھیرا آپ برابر کے بستر پر آپ موجود نہیں، تو میں پریشان ہو گئی کہ اس پہر تو آپ کا کہیں باہر جانے کا معمول نہیں. تو آپ کی تلاش میں میں حجرے سے نکلی تو کیا دیکھا کہ سامنے بقی سے ایک روشنی نظر آ رہی، ایک روشنی نظر آ رہی، تو اس روشنی کے پیچھے پیچھے میں چلی کہ شاید آپ علیہ الصلوۃ والسلام وہاں پر ہو. جب میں وہاں پہنچی تو میں نے کیا دیکھا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں ہاتھ مبارک دعا کے لیے آسمان کی طرف اٹھائے ہوئے دعا فرما رہے ہیں، اللہم اغفر لأہل البقیع الغرقد، اے اللہ بقیع غرقد والوں کی مغفرت فرما دے. کائنات کے سردار ان کے لیے دعا فرما دے. جب آپ دعا سے فارغ ہوئے مجھے دیکھا، فرمایا عائشہ تم؟ میں نے عرض کی کہ میں نے آپ کو بستر پہ نہیں پایا، میں پریشان ہو گئی، آپ کی تلاش میں آ گئی. آپ نے فرمایا تمہیں پتا ہے یہ کون سی رات ہے؟ میں نے عرض کیا کہ مجھے نہیں پتا. فرمایا یہ شعبان کی 15ویں رات ہے، لیلۃ النصف من شعبان ہے، اور اس رات میں اللہ پاک کی رحمت اتنے جوش میں ہوتی ہے، اتنے عروج پر ہوتی ہے کہ اللہ پاک اتنی کثرت سے مغفرت فرماتے ہیں جتنا کہ بنو کلب قبیلے کی بکریوں کے جسم کے اوپر بال ہیں. ان بکریوں کے جسم پر جتنے بال ہیں اتنی تعداد میں اللہ پاک جہنمیوں کو جہنم سے خلاصی دے کر ان کی مغفرت اور بخشش کے فیصلے فرما دے. تو معمولی رات نہیں، لیکن اصل کیا ہے کہ بڑی رات کو بڑا بنایا جائے بڑے اعمال کے ذریعے سے. ہم کہتے ہیں نا بھائی آج بڑی رات ہے، بڑی رات کس طور پہ؟ ہمارے اعمال سے یہ رات ہمارے حق میں بڑی بن جائے، ہماری توبہ سے، ندامت سے، اللہ سے معافی مانگنے سے یہ رات ہمارے حق میں بڑی بن جائے دوستو. اس لیے اصل مقصد یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی کے گناہوں پر اللہ پاک سے توبہ کریں. اور دیکھیں کسی عمل کو خاص طور پہ اس رات میں ضروری نہیں فرمایا، کوئی عمل ضروری نہیں اس رات میں، اور کسی عمل کا مخصوص طریقہ نہیں اس رات میں، اور کسی عمل کی مخصوص تعداد نہیں اس رات میں، کسی حدیث میں نہیں. کیوں؟ اسی لیے
تاکہ یہ امت انفرادی طور پر، نفلی اعمال انفرادی ہوتے ہیں دوست، نوافل انفرادی ہے اجتماعی نہیں. اللہ پاک کیا چاہتے ہیں اس نقطے کو سمجھیں. اگر چاہتے تو اس رات میں بھی کوئی نماز اجتماعی رکھ دی جاتی، طریقہ ہوتا، لیکن نہیں. رات کو اتنا قیمتی بنایا، اتنا بڑا بنایا، لیکن اس میں کسی مخصوص عمل کو اجتماعیت کے ساتھ لازم نہیں کیا. کیوں؟ یہ بندہ انفرادی طور پر اکیلے میں، تنہائی میں یکسو ہو کر میرے سامنے بیٹھ جائے اور پھر میرے سامنے بیٹھ کر مجھ سے اپنے دل کی ساری باتیں کہہ دے، جتنی غلطیاں کوتاہیاں ہوئی ہے اس پر مجھ سے تنہائی میں بیٹھ کر معافی مانگ لے، ندامت کے دو آنسو یہ بہا لے گا. جس طرح تنہائی میں یہ مجھ سے کہے گا، میں بھی اسی طرح اس کو تنہائی میں معاف کر دوں. اتنی ستاری کا معاملہ ہو. یہ ندامت کے آنسو دوستو بہت قیمتی ہے. آج یہ اللہ کے سامنے بیٹھ کر رونے کا مزاج اور اللہ کے سامنے بیٹھ کر اپنے گناہوں کو یاد کر کے رونا، عاجزی اختیار کرنا، یہ زندگی سے ختم ہو رہا ہے. دل اتنے سخت ہو گئے دوستو، اتنے پتھر کی طرح ہو گئے کہ ہزاروں گناہ یاد ہیں پھر بھی کبھی توبے کی توفیق نہیں. اس لیے ندامت کے ساتھ اللہ کے پاس آنا یہ بہت قیمتی ہے. حدیث پاک میں آتا ہے کہ جو آدمی اللہ پاک کے سامنے ندامت سے بیٹھ کے توبہ کرتا ہے تو اللہ پاک اس کی توبہ کو رد نہیں فرماتے. ہمارے بزرگوں نے لکھا ہے، عبرت کا ایک بڑا عجیب واقعہ لکھا. فرمایا ہندوستان میں ایک شخص تھا، ایک اچھا خاصا سمجھدار، اور اس کی دوستی ہو گئی ایک فقیر سے. سائل مانگنے والا جو سائل ہوتا ہے، اس فقیر سے اس آدمی کی دوستی ہو گئی. انسان ہے، کسی سے مناسبت مزاج بن جائے. اب رات کو کیا ہوتا تھا کہ جو سائل تھا، جو فقیر تھا، اس کا تو کام روز کا یہی تھا کہ جا کر مختلف علاقوں میں لوگوں سے سوال کر کے جتنا جمع ہوا پیسے لے کر جیب میں ڈال کے، اور پھر اپنے اس دوست سے ملاقات کے لیے رات کو آتا تھا. اور تو اس فقیر کا کوئی تھا نہیں. تو یہ دونوں پھر رات بیٹھ کر آپس میں بات چیت کرتے تھے، اور پھر وہ فقیر اس کے پاس بیٹھ کر کے وہ چلا جاتا. کہتے ہیں ایک طویل عرصہ گزرا، یہ ان کا روز کا معمول تھا. ایک رات ایسا ہوا کہ یہ سائل، یہ فقیر، اس دوست کے پاس نہیں آیا، اس سے ملنے کے لیے نہیں آیا. اس نے کہا انسان ہے، کہیں دیر ہو گئی ہوگی، اپنے گھر چلا گیا ہوگا، کوئی رشتہ دار مل گیا ہوگا، کوئی دوست اور مل گیا ہوگا. دوسرا دن ہوا، پھر نہیں آیا. تیسرا دن ہوا، پھر نہیں آیا. اب اس کو تھوڑا سا محسوس ہوا کہ بھئی ایک آدمی جس نے اتنے سالوں تک مجھ سے ملاقات میں کوئی ناغہ نہیں کیا، اور پھر اس کا اپنا کوئی گھر نہیں، کوئی بیوی بچے نہیں، کوئی رشتہ دار نہیں، کبھی اس نے نہیں بتایا، تین دن سے نہیں آ رہا، کوئی حادثہ نہ ہو گیا ہو اس کے ساتھ. تو اس دوستی کے زمانے میں اس فقیر نے اپنے اس دوست کو ایک دن بتایا تھا کہ وہ ایک علاقے میں جا کر، میرا ایک چھوٹا سا کمرہ ہے، میں جب آپ سے فارغ ہوتا ہوں وہاں جا کے اپنا آرام کرتا ہوں. تین دن جب گزرے تو اس کو ذرا پریشانی ہوئی، اور یہ اپنے اس سائل دوست کے تلاش میں اس کے پتے پہ چلا گیا. جب پہنچا اس کے کمرے میں، ایک چھوٹا سا کمرہ ہے، دیکھا چارپائی ہے، اور اس چارپائی پر وہ سائل جو ہے وہ شدید بیمار حالت میں پڑا ہوا، ہل نہیں سکتا، بخار سے پھونک رہا ہے. اس نے جب اس کو دیکھا، پر پوچھا کیا ہوا؟ کہا بھائی میں تین دن سے بیمار ہوں اور میری حالت مجھے صحیح نہیں لگتی، مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید میرے پاس اب دنیا میں وقت نہیں بچا ہے. تو اس نے کہا بھائی تسلی رکھو، حوصلہ رکھو، میں آپ کو کسی طبیب، حکیم، ڈاکٹر کو دکھا دیتا ہوں،
کہانی اس کی ضرورت نہیں. ایسا کرنا کہ کل اگر میں نہیں آیا تو سمجھ جاؤ کہ میری حالت بہتر نہیں ہوئی, تو پھر میرے پاس دوبارہ آ جا. اگلا دن ہوا, اس آدمی نے انتظار کیا اس سائل کا, یہ پھر نہیں آیا. تو یہ دوڑتا ہوا اس کے پیچھے گیا, جب پہنچا تو دیکھا کہ اس کی بالکل آخری حالت ہے, سانس نکل لی. اس نے جا کے اس کے سر پہ ہاتھ رکھا کہ کیا ہوا. اس نے کہا بس زندگی ختم ہو رہی ہے اور دو تین باتیں آپ سے کروں گا بطور وصیت کے, اس لیے کہ اور تو میرا کوئی ہے نہیں. ایک تو یہ ہے کہ آپ ابھی جانا مت, مجھے لگ رہا ہے کہ آخری وقت ہے, لہذا جب انتقال ہو جائے تو آپ ہی میرے کفن دفن غسل کا قبر کا انتظام آپ کر لیجئے گا. اس نے کہا آپ بے فکر ہو جائیں. اس دوسری بات کہا کہ آپ کو پتا ہے کہ میرا ساری زندگی کا کام کیا تھا, تو لوگوں سے سوال کرتا تھا, اس کو میں نے اپنا ایک معمول بنایا اور جو جمع ہوا اس کو لا کے جمع کیا, اس لیے کہ کوئی تھا نہیں میرا. تو کئی سالوں کی محنت جو ہے لوگوں سے مانگ مانگ کر وہ میرے پاس جمع ہو گئی, وہ پڑی ہوئی, اور میں نے دیکھو اس کو ایک ترتیب پر اس کو اپنا مال دکھایا, اتنی گڈیاں بنا بنا کر اس کو رکھا ہے اتنے خیال سے نا, اس لیے کہ مجھے مال سے بڑی محبت ہے. میں نے اب بھوک پیاس برداشت کی ہے لیکن کوشش کی کہ مجھ پہ خرچ نہ ہو, میں جمع کروں. یہ مال ایسی حریص چیز ہے دوست. تو کہا ساری زندگی چونکہ اس محنت میں گزری ہے, لہذا جب مجھے دفن کرو تو آپ کے ذمے یہ امانت ہوگی کہ سارے پیسے آپ جمع کر کے اور یہ لا کر میرے ساتھ قبر میں ایک کونے میں رکھ دینا, کسی کو پتہ نہیں چلے, اور پھر میرے اوپر مٹی ڈال دینا, آپ کی ذمہ داری ختم ہو جائے. تھوڑی دیر گزری, سائل کا فقیر کا انتقال ہو گیا. اس آدمی نے کھڑے ہو کر کے اس کے چہرے آنکھوں کو بند کیا, قریب کچھ لوگ تھے ان کو بلایا کہ بھئی ہمارے ایک مسلمان بھائی ہے اور تو کوئی اس کا ہے نہیں, اس کو غسل دیا, کفن پہنایا, نماز جنازہ پڑھی اور قبرستان لے گئے. اب اس کو تو پتہ تھا کہ اس کے پاس مال ہے, تو اس سارے روپے پیسے جو نوٹوں کی گڈیاں تھیں اس کو ایک تھیلی میں جمع کر کے اس نے خاموشی سے ساتھ لیا کہ یہ قبرستان لے جاؤں. جب قبرستان پہنچے, قبر تیار تھی, اس کو اتارا اور جب مٹی ڈالنے لگے تو اس نے لوگوں سے کہا کہ اس کی مجھ سے ایک وصیت تھی, اگر آپ لوگ برا نہ مانیں تو ایک لمحے کے لیے ذرا پیچھے ہو جائیں, مجھے کچھ کام کرنا ہے. لوگوں نے کہا ٹھیک ہے. اس نے وہ سارے پیسے وہ مال لے جا کر اس کی قبر میں اس میت کے ساتھ رکھ دیا اور اوپر سلپیں لگا دی, مٹی ڈال دی, قبر بن گئی, لوگ دعا کر کے واپس آ ختم. جب واپس آ گئے, اب انسان اور مال بدترین فتنہ. کچھ دن گزرے, اب اس آدمی کے دل میں کیا آیا کہ یار وہ جو میرا دوست تھا وہ سائل جو دنیا سے چلا گیا اور اس کا سارا مال اس کی قبر میں ڈال کے آئے, تو کیا ہوگا قبر میں اس مال کا, وہ تو کوئی فائدہ نہیں ہے, تو ایسا کرتا ہوں کہ خاموشی سے جا کے وہ قبر کھولتا ہوں, کسی کو پتہ تو ہے نہیں, اور وہ پیسے روپے نکال دوں گا اور اس کے تو کسی کام کے نہیں ہیں, آ کے اپنے استعمال میں اس کو لے آؤں. یہ گیا رات کے اندھیرے میں. یہ ہندوستان کا واقعہ ہے, اور اس نے جا کر خاموشی سے اندھیرے میں قبر کھولی اور جب سلپے نیچے ہٹائی تو اس نے کیا دیکھا کہ وہ جو اس کا دوست تھا جو فقیر سائل تھا, اس کا کفن جسم سے کھل چکا ہے, جسم کھلا ہوا ہے سارا, اور وہ جتنے انہوں نے جو نوٹ رکھے تھے گڈیاں بنا کر ایک تھیلی میں بند کر کے, وہ سارے بکھر کے یعنی کھل کے, حالانکہ کوئی قبر میں تو نہیں تھا انسان, وہ سب نوٹ الگ الگ ہو کر آ کے اس سائل کے جسم سے چپکے ہوئے, اس کے جسم کے ساتھ لگے ہوئے,
پورا جسم اس کا ایسا ہے جیسے نوٹوں سے بھرا ہوا. یہ حیران ہو گیا کہ بھئی یہ کس نے کھولے. خیر جس ارادے سے آیا اب نیچے اترا کہ چلو جسم سے ایک ایک کر کے نوٹ جمع کروں گا اور اس کو جمع کر کے پھر تھیلی میں ڈال کے لے جاؤں. جیسے نیچے اترا اور اس ایک نوٹ کو اس نے ہاتھ لگایا تو اس کو لگا کہ جیسے میرے جسم کو کسی نے آگ لگا دی. پورا جسم اس کا جلنے لگ گیا ایک نوٹ کو ہاتھ لگایا. اب اس نے کوشش کی کہ وہ نوٹ ہٹائے لیکن وہ چپک گیا ہے ہاتھ پہ. اب جتنا وہ نوٹ لگتا ہے اس کے جسم میں آگ دوڑ جاتی ہے پوری. خیر بڑی مشکل سے اس نے اس نوٹ سے چھٹکارا پایا اور الٹے پیر دوڑتا ہوا واپس آیا کہ یہ کیا ہو گیا. لیکن وہ نوٹ جس انگلی پر لگا وہ ہاتھ ایسا جلنے لگ گیا کہ اس کو لگتا تھا کہ جیسے میں نے آگ کے اندر ہاتھ رکھا ہو. اب پریشان صبح ہوئی تو کسی ڈاکٹر کے پاس گیا کہ میرے ہاتھ میں تکلیف ہے. اس نے ہاتھ دیکھا کہا کہ اس میں جلن ہو رہی ہے, کوئی زخم نظر نہیں آ رہا. آپ نے کوئی چیز کھائی, کچھ استعمال کیا؟ اس نے کچھ بھی نہیں کہا. انہوں نے اس کے ہاتھ کا ایکس رے کیا, اندر سارا نظام دیکھا, رگے, ہڈیاں, خون کی گردش سب صحیح. سکون کی دوائی دی, کوئی اثر نہیں. یہ واپس آ گیا مایوس ہو کے اور ایک پانی کے برتن میں ہاتھ رکھا. جب اس میں ہاتھ رکھا تو کچھ سکون ملا, لیکن جب ہاتھ نکالا تو پھر جلن شروع ہو گئی. اب ایسی زندگی بن گئی کہ اپنے ساتھ پانی کا ایک برتن مستقل رکھے, اس میں ہاتھ رکھے تو کچھ آرام, نکالے تو ہاتھ جل رہا ہے. اب دنیا میں ایک تماشا بن گیا لوگوں کے سامنے کہ بھئی یہ کیا ہو گیا. اور یہ بیچارہ پہلے تو ڈاکٹروں, حکیموں, طبیبوں کے پاس گھومتا گیا گھومتا گیا گھومتا گیا. انہوں نے کہا یہ کوئی مرض ہے نہیں آپ کو, یہ جلن کیوں ہو رہی ہے, یہ ہماری سمجھ کی چیز نہیں. اس لیے فرمایا نا قرآن کریم میں ولاکن لا تشعرون, قبر کی جو زندگی ہے اس کا ادراک, شعور, احساس دنیا میں نہیں ہو سکتا کہ وہ کیا معاملہ ہے. اب یہ بیچارہ ہر وقت روتا, فریاد کرتا, اللہ پاک سے معافی مانگتا. ایک دن اس کو ایک شخص ملا, پوچھا آپ کا کیا مسئلہ ہے, آپ کیوں روتے ہو اور یہ برتن کیوں ہیں؟ اس نے اس کو بٹھا کر اس کو ساری کہانی بتائی, کوئی حل نکلی. اس نے کہا دیکھیں یہ اس دنیا کا معاملہ تو نہیں ہے, آپ قبر میں اترے ہو, قبر میں ایک مردے کی کیفیت آپ نے دیکھی اور پھر آپ نے غلط کام یہ کیا کہ وہ نوٹ اٹھانے کی کوشش کی, اس وقت سے یہ بات آپ کے ساتھ لگ گئی نا, تو اس دنیا کا مرض نہیں ہے, تو معاملہ آخرت کا, قبر کا. اور یہ چیز دنیا کا ڈاکٹر, حکیم, طبیب نہیں سمجھ سکتا, کیا کریں. کہا دہلی میں ایک بہت بڑے بزرگ ہوتے ہیں, حضرت شاہ عبدالعزیز صاحب محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ, بہت بڑے اللہ کے ولی گزرے. ہم ان کی قبر پہ حاضر ہوئے دہلی میں, تو کہا حضرت شاہ عبدالعزیز صاحب کے پاس آپ جائیں, وہ اللہ کے ایک ولی ہیں, ان سے ملیں, ان کو اپنی کیفیت بتائیں, شاید وہ آپ کو کوئی حل بتائیں. یہ شخص ان کے پاس گیا ان کی مسجد میں, حضرت شاہ صاحب سے ملا اور ان کو اپنی ساری دکھ بھری کہانی سنائی, ہاتھ دکھایا کہ بھئی یہ ہے اور یہ جلن مجھ سے اب ختم نہیں ہوتی, میں کیا کروں اس کو. شاہ عبدالعزیز صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ آپ نے اس مردے کے جسم پر ہاتھ رکھا تھا, اس نے کہا ہاں, ایک نوٹ اس کے جسم پر تھا تو ہاتھ لگ گیا تھا اس میں. تو اللہ والے لوگ تو حکیم ہوتے ہیں, نباز ہوتے ہیں, وہ ساری کہانی سمجھ. تو اس سے کہا کہ آپ کے اس تکلیف اور بے چینی کا اب کوئی علاج نہیں,
اب آپ نے ساری زندگی رونا ہے، چیخنا ہے، چلانا ہے اور اسی حالت میں جانا ہے. اب یہ علاج کی طرف آ رہے ہیں. اب تو آپ کے ساتھ یہ عذاب لگا رہے گا، اب آپ اس سے چھٹکارا نہیں پا سکتے. تو اس آدمی نے جب سنا کہ بھئی ساری دنیا سے مایوس ہو کر جس اللہ کے ولی کے پاس آیا، وہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ آپ کو اس عذاب سے چھٹکارا نہیں ملے گا، تو جب یہ سنا تو وہ انسان جب آخری امید بھی ٹوٹتی ہے تو زار و قطار شاہ صاحب کے سامنے بیٹھ کر رونے لگا. جب رویا نا، رونے لگا، آنسو نکلے، شاہ عبدالعزیز صاحب نے فرمایا جلدی سے یہ آنسو چہرے سے نکال کے اپنے اس ہاتھ پہ ملنا شروع کرو، یہ مل لو. اس آدمی نے وہ چہرے کے آنسو نکال کے ہاتھ پہ ملے تو وہ کہنے لگا کہ مجھے ایسا لگا جیسے ہاتھ ٹھنڈا ہوتا جا رہا، وہ تکلیف اندر کی ختم ہو. جب پورا کچھ دیر گزرا، شاہ صاحب نے فرمایا ابھی کوئی تکلیف ہے؟ اس نے کہا نہیں، اب ختم. تو شاہ عبدالعزیز صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا وجہ یہ تھی، آپ کے اس سائل دوست نے ساری زندگی لوگوں سے مانگا، ضرورت نہیں تھی پھر بھی مانگا، یہ بہت بڑا گناہ ہے. حدیث پاک میں اس پر بے انتہا سخت وعید ہے کہ جو آدمی صرف مانگنے کو اپنا پیشہ بنا دے اس نے غلط کیا، لوگوں سے ناجائز مال جمع کیا اور وہ جمع کر کے اس کو اپنے ساتھ قبر میں لے گیا تو وہ تو مصیبت تھی. جب قبر میں گیا اللہ پاک نے وہی مصیبت اس کے جسم پر ڈال دی، وہ نوٹ لگ گئے نا، اور اس کے جسم کو قبر کا عذاب شروع ہو چکا تھا. آپ نے جا کر وہ نوٹ جب اٹھایا تو آپ کا ہاتھ اس کے جسم سے لگا تو اس کے جسم کو قبر کا عذاب ہو رہا تھا، وہ اثر آپ کی انگلی پر لگ گیا. آپ کے ہاتھ کو جو تکلیف تھی وہ دنیا کی تھی نہیں، وہ تو عذاب کی تکلیف تھی. اور چونکہ اللہ کے پاک پیغمبر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، فرمایا کہ میرا جو امتی گناہوں کے انبار لے کر قیامت کے دن آئے گا تو اس کے لیے اگر جہنم کا فیصلہ ہو چکا ہوگا تو آپ علیہ السلام نے فرمایا سنو، جو آدمی دنیا میں ندامت کا ایک آنسو بہا لے گا اللہ کے سامنے تو ندامت کے آنسو اس کے جہنم کے عذاب کی آگ کو بجھا دیتے. کہ تم روئے نہیں تھے اللہ کے سامنے ندامت سے اور یہ جہنم کا عذاب ہو رہا تھا، وہ آنسو لگ گئے ندامت کے، دیکھو اللہ نے تمہیں دکھا دیا کہ وہ عذاب کا اثر ختم ہو گیا. دوستو کتنی عبرت ہے دوستو، یہ احوال اللہ پاک دنیا میں کھول لیتے ہیں. آج کی اس اتنی بڑی رات میں ہم اگر تھوڑا سا اللہ کے سامنے بیٹھ جائیں، تنہائی میں، گھر میں، اکیلے میں، اور کچھ اعمال کر لیں، تہجد کے نوافل پڑھ لیں، تلاوت کر لیں، تسبیحات کر لیں، پھر اللہ پاک کے سامنے بیٹھ کر عاجزی سے گڑ گڑا کر اللہ سے توبہ کریں دوستو، رونا نہیں آئے، رونے جیسی شکل بنا لے دوستو، تو یہ رات قیمتی ہو جائے گی دوستو. اس لیے میرے عزیز و دوستو، بزرگو، جتنے اعمال کی توفیق اللہ پاک دیں اس کا اہتمام کریں. رات پوری ہمارے پاس ہے فجر کا وقت داخل ہونے تک. حدیث پاک میں فرمایا جب 15ویں شعبان کی رات آ جائے فقوموا لیلہا، اس رات کو عبادت میں کھڑے ہو کر گزار دو، وصوموا یومہا، اور اس دن کو روزہ رکھ لو. تو آج کی رات عبادت کی ہے اور کل کا دن اس کا روزہ رکھنا مستحب ہے، ایک حدیث پاک سے ثابت ہے. اس لیے جو رکھ سکے ضرور رکھے، ضرور رکھے. 15 شعبان کے روزے کی فضیلت مسلم ہے، اور پھر 1400 سال جتنے اسلامی تاریخ کے گزرے ہیں تمام نیک لوگوں کا، صحابہ سے لے کر آج تک، سب کا معمول رہا ہے کہ 15 شعبان کے روزے کا اہتمام کرتے. تو اس لیے اس بارے میں یہ ابحاث جو اب ہوتی ہے نا کئی سالوں سے کہ جی کیا فضیلت ہے، کس روایت سے، اے بابا ہمیں اس میں کیا کام پڑ گیا ہے
کہ یہ حدیث ضعیف ہے یا صحیح ہے، علماء کے کام ہے. جو علماء کی بحث کی باتیں تھی اس میں ہم لوگ مزے لے رہے ہیں. وہ تھوڑا سا عمل جو زندگیوں میں تھا بڑوں سے لیتے ہوئے آئے وہ بھی نکل رہا. ایک نفلی روزہ کوئی رکھنا چاہے بالکل رکھ سکتا ہے، لیکن اگر کسی کو عذر ہے، تکلیف ہے، دوائیاں ہے، مرض ہے، مصروفیت ہے، وہ نہیں رکھے تو کوئی ملامت بھی نہیں. لیکن دن بھی قیمتی ہے، رات بھی قیمتی ہے، جتنے اعمال ہو سکے خوب اہتمام سے کیے جائے. باقی جہاں تک قبرستان جانے کا عمل ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے اس رات میں پوری زندگی میں ایک مرتبہ جانا ثابت ہے. اس لیے اگر کسی کو سہولت ہو قبرستان جا سکے جا سکتا ہے، سنت نیت سے جائے بالکل جا سکتا ہے، لیکن اصل مقصود ایصال ثواب ہے اپنے مرحومین کے لیے. اپنے مقام پر گھر میں مسجد میں بیٹھ کر ایصال ثواب کرے تو بھی مقصود حاصل ہو جائے. باقی اس کے علاوہ کوئی خاص طریقہ عمل، کوئی خاص چیز پکانا، یہ پٹاخے پھوڑنا، آتش بازیاں کرنا، یہ سب نامناسب اور ناجائز عمل. اللہ پاک مجھے بھی آپ سب کو صحیح عمل کی توفیق نصیب فرمائے، اور اس مبارک اور قیمتی رات کی بھرپور قدردانی کی توفیق اللہ پاک ہم سب کو نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. تو الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین سیدنا وسندنا وحبیبنا وشفیعنا وقرۃ اعیننا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین. یا اللہ یا ارحم الراحمین، ہمارے صغیرہ کبیرہ ظاہراً باطناً ہر طرح کے گناہوں کو معاف فرما دے. یا اللہ پوری امت کے گناہوں کو معاف فرما دے. یا اللہ اتنا بابرکت مہینہ ہے، اتنی عظیم اور بابرکت رات ہے، لیلۃ البراءت ہے، لوگوں کو جہنم سے بری ہونے کے فیصلے ہوتے ہیں. یا اللہ یہ سارا مجمع ہم سب آپ کے سامنے عاجز مسکین فقیر بن کر آئے ہیں. اے اللہ ہمارے اس مانگنے کو آج کی رات میں قبول فرما لیں، اور یا اللہ آپ کی رحمت مغفرت کے جو فیصلے ہو اس میں یا اللہ ہم سیاہ کاروں کو بھی شامل فرما دے. یا اللہ ہماری بخشش اور مغفرت کا فیصلہ فرما دے. اے اللہ ہم سے رضامندی کا اعلان فرما دے. اے اللہ ہم سے دوستی کا اعلان فرما دے. اپنی ناراضگی کو یا اللہ ہم سب کے اوپر سے ختم فرما دے، ہمارے والدین سے ختم فرما دے، ہماری نسلوں سے یا اللہ ختم فرما دے. اور اے اللہ جیسے آپ کے پاک پیغمبر نے فرمایا، اس رات میں بہت سارے فیصلے ہوتے ہیں تقدیر کے، زندگی کے، موت کے، رزق کے، اولاد کے، اے اللہ ہم سب کے حق میں خیر، عافیت، برکت، رحمت کے فیصلے فرما دے. اے اللہ سکون، عافیت، برکت والی، صحت والی زندگی نصیب فرما دے. اے اللہ بری زندگی سے، بری موت سے محفوظ فرما دے. اے اللہ عافیت، تندرستی، صحت، سلامتی، ایمان والی اولاد نصیب فرما دے. نافرمان اولاد سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما دے. اے اللہ ہمارے جتنے مسلمان بھائی بہنیں، بڑے بزرگ، جوان اس دنیا سے چلے گئے، یا اللہ ان سب کی مغفرت فرما دے. اے اللہ اس رات کی برکت سے سب کی قبروں کو جنت کے باغیچے بنا دے، سب کے درجات کو یا اللہ بلند فرما دے. ہمارے شوکت بھائی کے بیٹے حمزہ کا انتقال ہوا اچانک، ان کے لیے دعا فرمائے، اللہ پاک ان کی کامل مغفرت فرما دے. اور جتنے ہمارے مرحومین اموات المؤمنین دنیا سے جا چکے ہیں، بڑے امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور ہمارے اساتذہ بزرگ، اس مسجد کے پرانے نمازی، پوری امت مسلمہ کے جو مرحومین ہیں، اللہ پاک سب کی مغفرت فرما دے. ہم سب کو آخرت کی بھرپور تیاری کی توفیق نصیب فرما دے. جتنے بیمار گھروں میں ہیں، اسپتالوں میں ہیں، جن امراض میں مبتلا ہیں، ہمارے مسجد کے کئی بزرگ احباب نمازی بیمار ہیں، خاص طور پہ ہمارے امین بھائی کافی عرصے سے بیمار ہے، دعا فرمائے اللہ پاک ان سب کو صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ نصیب فرما دے. اے اللہ آنے والا جو بابرکت قیمتی مہینہ ہے، عافیت کے ساتھ اس تک پہنچنا، اے اللہ عافیت کے ساتھ اس کو گزارنا اور عافیت کے ساتھ اس کو مکمل کرنا ہم سب کو نصیب فرما دے. اے اللہ بری بیماری سے، تکلیف سے، آزمائش سے ہم سب کی یا اللہ حفاظت فرما دے. جتنے ساتھی اس وقت محبت کے ساتھ آئے ہیں، بیٹھے ہیں، بات سنی ہے، اے اللہ سب کو اخلاص کے ساتھ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما دے. اے اللہ ہم سب کو دنیا جہاں کی خوشیاں، برکتیں، عزتیں نصیب فرما دے. اور اللہ جہاں جہاں تک آواز جا رہی ہے، جنہوں نے بات کو سنا ہے یا جو سننا چاہتے تھے، یا اللہ ان سب کو عافیت کے ساتھ
دنیا کی برکتیں وسعت نصیب فرما دے، رزق حلال واسع اور وافر مقدار میں نصیب فرما دے، برکتوں والی زندگی نصیب فرما دے، مسجد مدرسے میں خانقاہ میں مزید برکتیں یا اللہ نصیب فرما دے، وسعت کے اسباب غیب سے پیدا فرما دے، ہم سب کا خاتمہ بالایمان و بالخیر نصیب فرما دے، ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے، فضل و رحمت سے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما دے۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا رحم۔ السلام علیکم۔